پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر میاں شہباز شریف کی ہدایت پر نون لیگ لاہور کے صدر پرویز ملک، جنرل سیکرٹری خواجہ عمران نذیر، سید توصیف شاہ، ریگل چونک مال روڈ پر کرونا وائرس سے بچاؤ کی کٹس عوام میں تقسیم کی گئیں، اور میڈیا سے بات کرتے ہوئے خواجہ عمران نذیر نے کیا کہا؟ دیکھیں ہمارے موجودہ حکمران جو ہے وہ بیسکلی ٹویٹر اور فیس بک کے حکمران ہیں، اور ان کی سلطنت اور ان کی بادشاہی جو ہے وہ شروع سے ٹویٹر اور فیس بک پر تھی، تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ٹویٹر پہ ٹویٹ کر لینے سے اور فیس بک پہ ایک کمنٹ ڈال دینے سے شاید عوام کا پیٹ بھی بھر جاتا ہے اور عوام کے مسائل بھی حل ہو جاتے ہیں۔ تو میری ان سے درخواست ہے کہ زمین پہ نظر آئیں۔ اراکین اسمبلی جو اس شہر میں پی ٹی آئی کے منتخب ہوئے تھے، جو وزرا پی ٹی آئی کے اس شہر سے تھے، وہ کہاں ہیں؟ کیا آپ نے ان کو کہیں دیکھا ہے؟ الحمدللہ نواز شریف صاحب کی ہدایت پر قائد مسلم لیگ نون شہباز شریف صاحب اور ان کی ہدایت پر ان کے اراکین اسمبلی، ان کے ورکرز آپ کو گلیوں محلوں میں بازاروں میں نظر آئیں گے۔ یہ ہمارا فرض ہے، ہم نے احسان نہیں کرنا، ہم حکومت میں نہیں ہیں، ہمارے پاس سرکاری وسائل نہیں ہیں، ہم سب ساتھی اپنے اپنے ذاتی پیسوں سے جس قدر ہو سکے گا ہم عوام کی خدمت کے لیے ان چیزوں کو تقسیم کریں گے۔ آج ان کٹس کو تقسیم کرنے کا مقصد ایک اویئرنیس پرووائڈ کرنا تھا لوگوں کو کہ آپ اپنے ہاتھوں کو سینیٹائزر سے صاف کریں، آپ ماسک کا استعمال کریں، آپ صابن سے اپنے ہاتھ بار بار دھوئیں، اور جو پرچہ ہماری کٹ میں ہے اس پہ تمام احتیاطی تدابیر لکھی ہیں۔ ہم نہیں کہتے کہ ہم ہر شہری کو کٹ دے سکیں گے، لیکن ہم ایک ٹوکن آف لو کے طور پہ اپنا جو جسٹر ہے اس کو دیتے ہوئے آپ کو یقیناً نہیں چلا نظر آئے۔ کیمرامین کلیم ملک کے ساتھ راشد علی بھٹی، چیف رپورٹر ہاوی نیوز لاہور۔